आज हम पढ़ेंगे ग्रोथ ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन के बारे में। तो अगर हम बात करें किसी भी पॉपुलेशन की ग्रोथ के बारे में, तो उसका मतलब होता है कि उस पॉपुलेशन में इंडिविजुअल्स का नंबर इंक्रीज कर रहा है। तो ह्यूमन पॉपुलेशन की ग्रोथ का क्या मतलब होगा कि ह्यूमन पॉपुलेशन के अंदर जब इंडिविजुअल्स की यानी जब ह्यूमन बीइंग्स का नंबर इंक्रीज करता है तो उसे कहा जाता है ग्रोथ ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन। तो एक अंदाजे के मुताबिक ग्लोबल ह्यूमन पॉपुलेशन ग्रोथ एनुअली 83 मिलियन के हिसाब से इंक्रीज कर रही है, या हम ये कह सकते हैं कि 1.1% पर ईयर के हिसाब से ग्लोबल ह्यूमन पॉपुलेशन इंक्रीज कर रही है। यानी पूरे अगर हम वर्ल्ड वाइड देखें, पूरे ग्लोब को देखें, तो ह्यूमन पॉपुलेशन 1.1% या 83 मिलियन एनुअली इंक्रीज कर रही है। तो एक रिपोर्ट के मुताबिक ग्लोबल पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है फ्रॉम 1 बिलियन इन 1800 यानी 1800 में 1 बिलियन से इंक्रीज की है, और कहाँ तक पहुंची है करंट ईयर में यानी 2020 में ये जो ग्रोथ है ये पहुंच गई है 7.774 बिलियन तक। और एक अंदाजे के मुताबिक ये अंदाज़ा लगाया गया है कि ये ग्रो करती जाएगी, यानी आने वाले सालों में मुसलसल ह्यूमन पॉपुलेशन जो है वो मज़ीद ग्रो करेगी। और ये एस्टिमेट लगाया गया है कि 2030 के मिड तक ये जो इंक्रीज है, ये जो ज़्यादा होना है पॉपुलेशन का, या जो पॉपुलेशन की ग्रोथ है वो तकरीबन 8.6 बिलियन तक पहुंच जाएगी। यानी अगर हम 1800 को देखें तो 1 बिलियन के तो पॉपुलेशन ग्रो कर रही थी 1 बिलियन के हिसाब से। 2020 में अगर हम देखें तो 7.774 बिलियन है। और अगर हम फ्यूचर की बात करें यानी मिड 2030 की बात करें, 2030 के मिडिल की बात करें, तो ये ग्रोथ 8.6 बिलियन तक पहुंच जाएगी। यानी ये वक्त गुजरने के साथ साथ ये आबादी जो ह्यूमन ग्रोथ है पॉपुलेशन की वो बहुत ज्यादा हो रही है। और अगर हम बात करें मजीद फ्यूचर की तो 2050 तक यानी 2050 के मिड तक ये पहुंच जाएगी 9.8 बिलियन तक, और 11.2 बिलियन हो जाएगी एक अंदाजे के मुताबिक 2100 में। तो इसका मतलब है कि ह्यूमन पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट बहुत ज्यादा हो जाएगा कमिंग ईयर्स में। तो यहाँ पे अगर हम इस ग्राफ की मदद से देखें तो एक्स एक्सिस पे ईयर को दिखाया गया है और वाई एक्सिस पे ह्यूमन पॉपुलेशन को दिखाया हुआ है बिलियंस की तादाद में। तो अगर हम करंट ईयर की बात करें यानी 2020 की बात करें तो ये तादाद कितनी है यानी ये ग्रोथ कितनी है, तकरीबन 7.8 बिलियन। और अगर हम फ्यूचर को एस्टिमेट करें यानी ग्रोथ ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन को का एस्टिमेट लगाएं कि फ्यूचर में क्या होगा, तो ये जा रही है लो से हाई की तरफ। और अगर हम इस कर्व को देखें तो ये कर्व इस तरह जा रहा है, यानी ये एक्सपोनेंशियल कर्व शो हो रहा है। तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कौन सी होती है? ऐसा डेटा या ऐसी ग्रोथ जो कि विद द पैसेज ऑफ टाइम इंक्रीज करती है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे देखें तो विद द पैसेज ऑफ टाइम क्या हो रहा है, ह्यूमंस की पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है। तो इस बात से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ज़मीन के ऊपर जो ह्यूमंस की पॉपुलेशन है वो इंक्रीज कर रही है, और ह्यूमन बीइंग्स जो रिसोर्सेज यानी जिन वसाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं यानी वसाइल को इस्तेमाल करने की जो शरह है वो भी वक्त गुजरने के साथ साथ बहुत तेजी से इंक्रीज कर रही है। तो अगर ये इसी तरह से तेजी से इंक्रीज करती गई तो जमीन का यानी अर्थ का जो एनवायरनमेंट है, तो हमारे अर्थ के इस एनवायरनमेंट के लिए ह्यूमन पॉपुलेशन को सस्टेन करना यानी बरकरार रखना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जितनी ज्यादा पॉपुलेशन होगी उतने ही ज्यादा वसाइल इस्तेमाल होंगे। तो इस वजह से अर्थ के एनवायरनमेंट यानी हमारी जो ज़मीन है इसके एनवायरनमेंट के लिए ह्यूमन पॉपुलेशन को बरकरार रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि इस तरह की जो पॉपुलेशन होती है, पॉपुलेशन की ग्रोथ जो होती है उसको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कहते हैं। तो अगर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ लॉन्ग टर्म की हो यानी लंबे वक्त के लिए अगर इसी तरह ग्रोथ होती रही तो इसके नेगेटिव इफेक्ट्स होंगे हमारी अर्थ के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हम ये कह सकते हैं कि हमारी पॉपुलेशन के ऊपर इसके नेगेटिव इफेक्ट्स होंगे। फॉर एग्जाम्पल फैमिन यानी कहत का रिस्क या खतरा बढ़ जाएगा। तो कहत में क्या होता है, कहत में पॉपुलेशन को यानी जो भी पॉपुलेशंस होंगी
وہاں پہ تو ان کو فوڈ کے جو سورسز ہوں گے، فوڈ، واٹر، وہ پراپر کوانٹٹی میں نہیں ملے گی، جس وجہ سے ڈیتھ ریٹ بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یعنی فیمن کے علاوہ ڈیزیز ہونے کے چانسز یا بیماریاں زیادہ ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ ان وجوہات کی وجہ سے ڈیتھ ریٹ زیادہ ہو جائے گا، یعنی شرح اموات زیادہ ہو جائیں گی۔ اور اگر ہم ایکسپونینشل گروتھ کو لانگ ٹرم میں دیکھیں تو اس کا ایک اور نیگیٹو ایفیکٹ یہ ہوتا ہے کہ سوشلی کیا ہوگا، یعنی معاشرتی طور پہ کیا ہوگا کہ جو کرائمز ہیں یعنی جرائم ہیں ان کی شرح میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ تو یہ بھی ایک کیا ہے، نیگیٹو ایفیکٹ ہے۔ تو اب ہم کچھ کازز دیکھ لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہیومن پاپولیشن گروتھ جو ہے وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زیادہ ہوئی اور زیادہ ہو رہی ہے۔ تو اس کی وجوہات دیکھیں گے کہ اس کی کیا وجوہات تھیں۔ تو اگر ہم اس کی فنڈامنٹل کاز کو دیکھیں، یعنی اگر ہم اس انکریز کی بنیادی وجہ کو دیکھیں جو کہ لاسٹ 200 ایئرز میں جو وجہ بنی، تو وہ وجہ تھی ڈیتھ ریٹ کا ریڈیوز ہونا، یعنی شرح اموات جو ہیں وہ کم ہوئی پاسٹ 200 ایئرز کی اگر ہم بات کریں۔ اور یہ ڈیتھ ریٹ کیوں ریڈیوز ہوا؟ اس کی وجہ تھی پبلک ہیلتھ، یعنی پبلک ہیلتھ جو کہ برانچ آف سائنس ہے، جو کہ پاپولیشن یا کمیونٹیز کی ہیلتھ کو امپروو کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو پبلک ہیلتھ میں کافی زیادہ چینجز آئی، یعنی بہتری آئی۔ اس کے علاوہ سینیٹیشن میں بھی بہتری آئی۔ سینیٹیشن کسے کہتے ہیں؟ سینیٹیشن کہتے ہیں کلین ڈرنکنگ واٹر کی اویلیبلٹی، یعنی جو پاپولیشن ہے ان کو پینے کے لیے صاف پانی مہیا ہوا۔ جیسے جیسے سائنس نے ترقی کی، اس کے علاوہ جو فاضل مواد ہوتا ہے، جو سیویج ہوتا ہے، تو اس کو ڈسپوز کرنے کا یعنی اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کا بھی بہت اچھے اور ماڈرن طریقے جب سے دریافت ہوئے، تو اس وجہ سے لوگوں کی جو ہیلتھ تھی اس پہ اچھے اثرات پڑے۔ تو ان کا جو ڈیتھ ریٹ تھا، جو ان کی شرح اموات تھی، اس میں کمی آئی۔ اور اس کمی کی وجہ سے کیا ہوا کہ برتھ ریٹ جو تھے وہ زیادہ تھی اور ڈیتھ ریٹ کم تھا۔ اس وجہ سے ہیومن جو پاپولیشن ہے یا ہیومن پاپولیشن گروتھ جو ہے وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زیادہ ہوتی گئی۔ اور جیسے جیسے یہ سہولیات زیادہ ہوتی گئی، یعنی پبلک ہیلتھ کو امپروومنٹ آئی، پبلک ہیلتھ کی فیلڈ میں، اس کے علاوہ سینیٹیشن کا پروسیس بہتر ہوا، تو جو ترقی یافتہ اقوام تھیں تو ان کی جو جنرل ہیلتھ کی اگر ہم بات کریں، صحت کی بات کریں، تو وہ ڈراسٹیکلی امپروو ہوئی، یعنی بہت تیزی سے امپروو ہوئی یا اس میں بہتری آئی، جس وجہ سے ڈیتھ ریٹ ریڈیوز ہوا۔ اس کے علاوہ میڈیکل انوویشنز ہوئیں، یعنی میڈیکل کی فیلڈ میں نئی نئی ایجادات ہوئیں یا ڈسکوریز ہوئیں۔ جیسے کہ اگر ہم بات کریں میڈیسن کی فیلڈ میں اینٹی بایوٹکس کی اور ویکسینز کی، تو مختلف قسم کی بیماریوں کے خلاف جب اینٹی بایوٹکس کا استعمال زیادہ ہوا، اس کے علاوہ ویکسینز کا استعمال زیادہ ہوا، تو اس وجہ سے بھی صحت کی فیلڈ میں بہتری آئی اور ڈیتھ ریٹ ڈیکریز ہوا، جس کی وجہ سے ہیومن جو پاپولیشن تھی وہ زیادہ ہوتی گئی۔ اور ان میڈیسنز کی ڈسکوری کی وجہ سے یا جیسے جیسے یہ میڈیسنز جو ہیں وہ انٹروڈیوس ہوئیں، عام لوگوں تک ان کی رسائی ممکن ہوئی، تو کیا ہوا کہ جو انفیکشس ڈیزیزز ہوتی ہیں، یعنی جو پھیلنے والی بیماریاں ہوتی ہیں، جو کہ اس سے پہلے یعنی ان میڈیسنز کی ڈسکوری سے یا ان کی کامن استعمال سے پہلے جو ہیومن پاپولیشن گروتھ کو کم کرتی تھی، یہ والی ڈیزیزز، تو جیسے ہی اینٹی بایوٹکس اور ویکسینز وغیرہ کا استعمال شروع ہوا، تو انفیکشس ڈیزیزز یعنی جو پھیلنے والی بیماریاں ہوتی ہیں، جو بیکٹیریا اور وائرسز وغیرہ سے پھیلتی ہیں، تو وہ کم ہو گئیں۔ اب جیسے یہ کم ہوئی تو ڈیتھ ریٹ کم ہوا اور اس وجہ سے ہیومن پاپولیشن گرو کرتی گئی۔ اس کے برعکس اگر ہم بات کریں اس سے پہلے والے ٹائم کی، جب میڈیسنز نے اتنی ترقی نہیں کی تھی، تو جیسے کہ اگر ہم 14 سینچری یعنی 14ویں صدی کی اگر ہم مثال لیں، تو 14ویں صدی میں ایک بیماری پھیلی جس کو بیوبونک پلیگ یعنی پلیگ کہا جاتا ہے، طاعون کی بیماری کو۔ تو بیوبونک پلیگ جو ہے وہ ایک چھوٹے انسیکٹ فلی کی وجہ سے پھیلا اور یورپین پاپولیشن جو تھی وہ تقریباً 30 سے 60% جو یورپین پاپولیشن تھی ان کی ڈیتھ ہوئی۔ کس وجہ سے؟ اس بیماری کی وجہ سے، جو پھیلنے والی بیماری تھی، اس وجہ سے ڈیتھ ہوئی، کیونکہ اس وقت میڈیسنز کی اتنی زیادہ اچھی سہولیات نہیں تھی، تو اس وجہ سے ہیومن پاپولیشن جو تھی اس وقت وہ اس ڈیزیز کی وجہ سے کم ہوئی، یعنی بہت زیادہ لوگوں کی ڈیتھس ہوئی، ملینز آف پیپل کی ڈیتھ ہوئی اور ہیومن پاپولیشن اوور آل کم ہوئی۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، جیسے جیسے میڈیسنز نے، پبلک ہیلتھ نے ترقی کی، ویسے ویسے لوگوں کی ہیلتھ کنڈیشنز بہتر ہوتی گئیں اور ہیومن پاپولیشن نے گرو کیا۔
اس کے علاوہ ڈیموگرافی کیا ہوتی ہے، ڈیموگرافی میں پاپولیشن کو کیسے اسٹڈی کیا جاتا ہے، کون کون سے فیکٹرز ہوتے ہیں کہ اثر انداز ہوتے ہیں ہیومن پاپولیشن کی گروتھ کو، تو اس کو ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تو آج ہم نے پڑھا گروتھ آف ہیومن پاپولیشن کے بارے میں۔